हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 6 रुपये 51 पैसे फी लीटर महंगा, नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे मुक़र्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 19 रुपये 39 पैसे का इजाफा, नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे फी लीटर हो गई। हुकूमत ने पेट्रोल पर लेवी कम और डीजल पर बढ़ा दी। पेट्रोल पर लेवी की शरह में 3 रुपये 88 पैसे फी लीटर कमी, पेट्रोल पर लेवी 112 रुपये 14 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल पर 28 रुपये 69 पैसे फी लीटर लेवी आयद, डीजल पर पहले लेवी 0 थी। वज़ीर-ए-आज़म का मुआशी तौर पर कमज़ोर तबके को रिलीफ की फराहमी जारी रखने का फैसला। मोटरसाइकिल सवारों, पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह तोसी, सफरी और मालबरदार गाड़ियों के किरायों में इजाफा रोकने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, रिलीफ इक़दामात की मौसर निगरानी की जाए, अवामी रिलीफ के समरात मुस्तहिक़ अफराद तक पहुँचाए जाएँ। कशीदा हालात में जिस कदर मुमकिन हो सका आवाम को रिलीफ फराहम करते रहेंगे। आम आदमी को रिलीफ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह रहेगी। किसी भी सूरत अवाम को तन्हा नहीं छोड़ा जाएगा। वज़ीर आला सिंध ने भी मोटरसाइकिल मालिकान के लिए टारगेटेड फ्यूल सब्सिडी में तोसी कर दी। मुराद अली शाह ने कहा, मोटरसाइकिल मालिकान को दी जाने वाली सब्सिडी जारी रहेगी। ईरान पर लगाई गई पाबंदियां कामयाब हैं। ईरान तेल फरोख्त नहीं कर सकता, वो मुआहिदा करना चाहता है। ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन पहले शुरू करना चाहिए था। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू, कहा ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता। ईरान की मईशत तबाह होती जा रही है। ईरान की 90% मिसाइल की फैक्ट्रियां तबाह कर दी। ईरान को अमेरिका में फीफा वर्ल्ड कप में शिरकत की इजाज़त देनी चाहिए। अमरीकी सदर का एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा, बोले मैंने पाक भारत जंग समेत 8 जंगें रुकवाईं। पाकिस्तान और भारत की जंग में 11 तैयारे गिराए गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा, आपने 5 करोड़ इंसान बचाए। अमरीकी सदर ने आपने हॉर्मस का नाम बदलकर आपनाए ट्रंप रख दिया। डोनाल्ड ट्रंप की यौम खलीज फारस पर सोशल मीडिया पोस्ट। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का शदीद रद्द अमल। अब्बास अराग़ची ने कहा, मुतबादिल नाम नाकाबिल कबूल है। हमारे आबाओ अजदाद ने 400 साल कबल पुर्तगालियों को यहाँ से निकाला था। आपने हॉर्मस की तारीख़ी हैसियत पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई का कहना है, ईरानी कौम जौहरी और मिसाइल सलाहियतों को कौमी सरमाया समझती है। खित्ते के रोशन मुस्तकबिल में अमरीका का अमल दखल नहीं होगा। तेहरान और खलीजी ममालिक का मुक़द्दर मुश्तरक है। फसादी गैर मुल्कियों की जगह खलीज फारस के पानियों की तह में है। आपने हॉर्मस का नया निज़ाम खित्ते की तरक्की का बाइस बनेगा। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी खलीज में बदअमनी बढ़ाएगी। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है, अमरीका अपने अहदाफ हासिल नहीं कर सकेगा। बहरी नाकाबंदी या बैनुल-अक़वामी क़वानीन से मुतसादिम पाबंदियाँ आयद करने की हर कोशिश का मुक़द्दर नाकामी है। दुनिया ने ईरान के तहम्मुल और अमन पसंद रवैये को देख लिया। गैर मुनसिफाना तर्ज अमल का जारी रहना नाकाबिले बर्दाश्त है। आपने हॉर्मस की नाकाबंदी दरअसल फौजी कार्रवाइयों का तसलसल है। आपने हॉर्मस में पाबंदियां आलमी मईशत का गला घोंट रही हैं। यूएन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं, बहरी रास्ते की बंदिश तशवीशनाक है। यूएन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जल्द मशरिक वस्ता का दौरा करेंगे। सालसी करवाने वाले पाकिस्तानी नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। ओमान और ईरान भी जाएंगे। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। ब्रेंट ऑयल की फी बैरल कीमत $111 से जायद हो गई। WTI की $105 फी बैरल में फरोख्त। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए भरपूर सफारती कोशिशें कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म के ईरान, सऊदी अरब, कतर समेत दीगर ममालिक की क़यादत से राब्ते
ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی کی نیوز بریفنگ، کہا وزیر اعظم سے ترکی اور یورپی کونسل کے صدور کی بھی بات ہوئی، گفتگو میں مذاکرات اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور یورپی یونین کی نائب صدر کایا کالاس کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال اور معاشی اثرات پر تبادلہ خیال۔ یورپی یونین کی اعلیٰ نمائندہ نے خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کے مثبت اور تعمیری کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار نے مذاکرات اور روابط کو فروغ دینے کے لیے پاکستان کے مستقل عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے اسلام آباد میں یورپی یونین پاکستان بزنس فورم کے کامیاب انعقاد کو بھی سراہا۔ پاک بحریہ میں پہلی ہنگور کلاس آبدوز کی شمولیت۔ ISPR کے مطابق آبدوز کی شمولیت کی تقریب چین کے شہر ثانیہ میں ہوئی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی بطور مہمان خصوصی شرکت، چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف بھی موجود تھے۔ صدر مملکت نے خطاب کرتے ہوئے کہا، آبدوز ہنگور کی شمولیت پاک بحریہ کی جدت کے سفر میں تاریخی سنگ میل ہے۔ پاکستان اپنی خود مختاری کے دفاع، بحری مفادات کے تحفظ اور اقتصادی راہداریوں کی حفاظت کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ ایڈمرل نوید اشرف نے کہا، ہنگور آبدوز جدید ترین ہتھیاروں سے لیس ہے، خطے میں بحری نظم و استحکام برقرار رکھنے میں کلیدی کردار ادا کریں گی۔ آبدوزیں جارحیت کی روک تھام اور بحری راستوں کے تحفظ میں نہایت اہم کردار ادا کریں گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیب کی جانب سے تاریخی کامیابی پر پوری قوم اور پاک بحریہ کو مبارکباد۔ کے پی میں پاک افغان بارڈر پر دراندازی کی 2 کوششیں ناکام۔ سیکیورٹی فورسز نے بھارتی حمایت یافتہ فتنہ خوارج کے 13 دہشت گرد ہلاک کر دیے۔ ضلع مہمت میں دراندازی کی کوشش میں 8 خوارج مارے گئے۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپ میں 5 خوارج جہنم واصل ہوئے۔ ISPR کے مطابق افغان طالبان رجیم اپنی سرزمین کو خوارج کے استعمال سے روکے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ملکی سرحدوں کے دفاع کے لیے اپنے عزم پر قائم اور ثابت قدم ہیں۔ دہشت گردی کے ناسور کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی دراندازی کی کوششیں ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کی پذیرائی۔ سیکیورٹی فورسز کے افسران اور اہلکاروں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف، کہا دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھیں گے۔ عرض وطن کی حفاظت کے لیے مجھ سمیت پوری قوم بہادر افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ عام آدمی کو چھت کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اپنا گھر اسکیم کے تحت پہلے سال میں 50,000 گھر بنائے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اپنا گھر اسکیم کی لانچنگ تقریب سے خطاب، کہا آئندہ برسوں میں مجموعی طور پر 5 لاکھ گھر بنائیں گے۔ اپنا گھر اسکیم کے تحت 20 سال کے لیے قرض دیا جائے گا۔ قرض پر پہلے 10 سال کے لیے 5% مارک اپ ہوگا۔ ماہانہ بنیادوں پر اسکیم پر عمل درآمد کا خود جائزہ لوں گا۔ تعمیراتی شعبے سے معیشت کا پہیہ چلتا ہے۔ اسکیم میں شامل بینکوں کو 14 اگست کو میڈلز دیے جائیں گے۔ حکومت برآمد کنندگان کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ مایا ناز برآمد کنندگان کو سفیر عمومی بنایا، 2 سال کے لیے بلو پاسپورٹ دیا۔ وزیر اعظم نے بٹن دبا کر اسکیم کا افتتاح کیا۔ کامیاب خوش نصیبوں میں چیکس بھی تقسیم کیے۔ ہے تلخ بہت بندہ مزدور کے اوقات۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مزدوروں کا دن۔ محنت کشوں کے مسائل آج بھی کم نہ ہوئے۔ مہنگائی، کم اجرت اور غیر محفوظ کام کے حالات مزدور طبقے کے بڑے مسائل۔ معیشت کی ترقی میں مزدوروں کا کردار ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، مگر ان کے حقوق کا مکمل تحفظ اب بھی بڑا چیلنج ہے۔ حکومتی اقدامات کے باوجود مزدور طبقہ اب بھی بہتر سہولیات کا منتظر۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مزدوروں کے عالمی دن پر پیغام میں کہا، محنت کشوں کی قربانی زندگی کو رواں دواں رکھتی ہے۔ اسرائیل نے لبنان میں حملے تیز کر دیے۔ باتولیا میں واٹر اسٹیشن پر حملہ، سور میں تفریحی مقام کو نشانہ بنایا گیا۔ 28 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ حزب اللہ کے 5 ارکان شہید کرنے کا بھی دعویٰ۔ شہداء کی تعداد 2586 ہو گئی۔ حزب اللہ کا بنت جبیل میں اسرائیلی ٹینک کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کا ڈرون حملہ، اسرائیلی فوجی ہلاک۔ شمالی اسرائیل میں ڈرون حملے سے 12 اسرائیلی فوجی زخمی۔ اسرائیل نے جنوبی لبنان کے 15 ٹاؤنز خالی کروانے کا حکم دے دیا۔